तो वही कलाम के चंद अशआर पेश करता हूं। लेकिन उससे पहले मेरा दिल चाह रहा है कि शरीफ की गलियों के बाहर मैं सलाम पढ़ूं, तो दो दो अशआर का करना चाह रहा हूं, तो पूरा एक ऐसा पेश करता हूं मेरे इमाम फरमान हैं। पढ़े नहीं लेकर बाबा साहब आरिश
برائی چھوڑ چھوڑ گاڑی اگر باپ کی تو اتھارٹی ہے نا بیٹا کا سلا سا سا کیونکہ اٹ بیلونگس ٹو مائی ڈیڈ آئی کین ڈرائیو دی کار برائی چھوڑ جنت کس کی ہے کہو نا سنیو جنت کس کی ہے 24 سال سے توتا لگا ہوا ہے وہ یہاں پر بن گیا ہے آج ایسے میں بیٹھا ان شاء اللہ ضائع نہیں جائے گا میسج سے بولے گا ان شاء اللہ کام آئے گا ہم سے قدر نہیں ہے تو
یہ فیضان دیکھیے اس کا شاید ہر بار ہے